مولانا رفیق بیان کر رہے ہیں آپ کی بس میں، آپ کی بس میں مولانا رفیق بیان کر رہے ہیں، اللہ ہم سب کی سگائی قبائل گناہوں کو بلا بخش دے، اللہ ہم سب مولا جب میں اور کے پاس کھڑے ہیں مولا، ہم خدا ہم سب کی زیادہ مولا، یا اللہ